अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज ही चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपना आखिरी अलविदाई खिताब किया है। दौरान खिताब वो रोने लगे और पाकिस्तान के तमाम टीवी चैनल्स पर टिकर चलना शुरू हो गए, खबरें चलना शुरू हो गई कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल अपने अलविदाई खिताब के दौरान आबदीदा हो गए। अब किसी को ये समझ नहीं आई कि बंदयाल साहब आखिर रोए क्यों हैं। बंदयाल साहब फरमाते हैं कि मैं अब एक ऐसा सूरज बन चुका हूं जो डूबने वाला है, लिहाजा मैं डूब जाऊंगा। आपको याद होगा इससे पहले भी एक शख्सियत रिटायर हुई थी, तो उन्होंने कहा था मैं गुमनामी में चला जाऊंगा, मैं तो गुमनाम हो जाऊंगा। लेकिन ये जो फौज के साथ मेरा रूहानियत का रिश्ता है ना, ये रिश्ता बरकरार रहेगा। आज बंदयाल साहब ने कहा मैं तो सूरज हूं, मैं तो डूब रहा हूं। तो लिहाजा वो ये सारी गुफ्तगू जज्बाती सी कर रहे थे कि मैं तो ऐसा सूरज हूं जो डूब रहा है, और फिर वो आबदीदा हो गए। अब सवाल ये पैदा होता है कि बंदयाल साहब एक ऐसा चांद भी बन सकते थे जो हमेशा चमकता रहता। बंदयाल साहब एक ऐसी शख्सियत भी बन सकते थे या एक ऐसा सूरज भी बन सकते थे जिसको तारीख के अंदर हमेशा याद रखा जाता, जिसको सलाम पेश किया जाता, जिसकी जुर्रत को जब याद किया जाता तो लोग कहते यार एक चीफ जस्टिस बंदयाल भी था, क्या जुर्रत वाला जज था। अगर वो इतने तगड़े फैसले दे के जाते और उन फैसलों पर अमल दरामद करा के जाते तो अगले 100 साल भी वो कोई ग्रूब होने वाला सूरज ना होता। लेकिन आज बंदयाल साहब जितनी बेबसी से रोए हैं, जितनी बेबसी से रोए हैं, यानी एक इतने बड़े ओहदे पर बैठा हुआ चीफ जस्टिस चीफ सादा से लोग भी समझते हैं, यानी सरबराह, और सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत, पाकिस्तान के तमाम शहरों के अंदर अदालतें हैं, उन तमाम अदालतों का एक बड़ा जज जब रो रहा है, जब बेबस है, जब वो कहता है कि मैं तो डूब रहा हूं। वो गाना भी सुना होगा आपने कि मैं डूब रहा हूं, अभी डूबा तो नहीं हूं। तो लिहाजा बंदयाल साहब का अब का रोना समझ नहीं आता कि जब उन्होंने पूरी कौम को रोने पर मजबूर कर दिया है कि पंजाब और केपीके की असेंबलियां डिसॉल्व हुई। 100 मोटो आपने लिया, किसी ने दावत नहीं दी आपको, दरखास्त लेकर आपके पास अभी कोई नहीं गया था, आपने 100 मोटो ले लिया। आपने कहा बुनियादी हकूक का मसला है, जमहूरियत का मसला है, पाकिस्तान के आइन का मसला है, लिहाजा मैं तो इलेक्शन करवाऊंगा। 100 मोटो लिया, फैसला दिया, फैसले पर अमल दरामद नहीं हुआ। वो मौलाना फजलुर रहमान, मरियम नवाज और सारे ये बदमाश, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने आकर धरना दिया और कोई एक्शन नहीं हुआ। गालियां दी गई, फैसले नहीं माने गए और कुछ भी नहीं हुआ। और आज बंदयाल साहब कह रहे कि मैं रो कर जा रहा हूं। यानी अगर ये उस वक्त ये सारे स्टैंड लिया होता, जिस तरह से रात को 12 बजे अदालतें खुली, फिर पार्लियामेंट के अंदर की कार्रवाई, कासम सूरी का रूलिंग देना, उस रूलिंग को उड़ा देना, टूटी हुई असेंबली को दोबारा बहाल कर देना, और ये आज ये सारा तमाशा कि रात को जो पेट्रोलियम मसनूआत पर की कीमतों में इजाफा हुआ, लोग खुदकशियां करने पे मजबूर हैं, और क्या हाल हो गया इस कौम का। और इसके अंदर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के रोने से, यानी रोने से ये मसला हल नहीं होगा। बंदयाल साहब आपके पास इख्तियारात थे। एक हमारे टीचर थे, वो अक्सर जब भी मिला करते थे वो कहते थे कि तुमने चाहा ही नहीं वरना हालात बदल सकते थे। मेरी आंख के आंसू तेरी आंख से भी निकल सकते थे। तुम तो ठहरे रहे झील के पानी की तरह, दरिया बनते तो बड़ी दूर निकल सकते थे। तो लिहाजा बंदयाल साहब जैसे अफसर, जनरल बाजवा जैसे अफसर जाते हुए यही कहते हैं कि हम तो गुमनामी में जा रहे हैं, पूरी कौम का बेड़ा गर्क करके, पूरे सोसाइटी को तबाह करके, जमहूरियत और आइन की आपने कब्र खोदी, और उसके बाद रोते हुए चले जाना, मजलूम बन के पूरी कौम को एक ऐसी कैफियत के अंदर मुब्तला कर देना कि जहां पे मैस लेवल पे लोग सोच रहे हैं कि वो सुसाइड कर ले। दूसरे नंबर पे जी आज जो सबसे बड़ी पेशरफ्त है खान की जमानत के हवाले से, पीटीआई ने चैलेंज किया था जो जज जुल्करनैन साहब हैं उनके फैसले को। उन्होंने कहा था जी अगर 3 बजे तक कोई सबूत पेश ना किया गया तो मैं इमरान खान को रिहा कर दूंगा। 3 बजे तक कोई सबूत नहीं पेश किया गया,
لیکن اچانک جج صاحب فیصلہ دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ وہ عمران خان کے خلاف جو یہ سائفر والا معاملہ ہے نا، یہ اتنا خطرناک ہے، اتنا خطرناک ہے، عمران خان نے اتنا بڑا جرم کر دیا ہے نا، اس کی ضمانت نہیں ہو سکتی، صدیوں تک ضمانت نہیں ہو سکتی، اوئے اوئے یہ تو بہت بڑا جرم کر دیا ہے۔ ڈونلڈ لو کے خلاف بول گیا عمران خان، ڈونلڈ لو، امریکی وہ 3rd کلاس افسر، اس کو چیلنج کیا عمران خان نے، اس نے ملک کی عزت کی بات کی، اس نے کہا کہ ہم ایک خود مختار ملک ہیں۔ اتنا بڑا ظلم اس نے کیا، اتنا بڑا جرم کیا، اس نے امریکہ کی ہیجمنی کو چیلنج کیا۔ اس نے امریکہ کو کہا کہ اوئے امریکیوں، ہم تمہارے غلام نہیں ہیں، تم ہوتے کون ہو ہمیں معاف کرنے والے؟ تو لہٰذا اس کا بڑا سنگین جرم ہے، اس کی ضمانت نہیں ہو سکتی، اور ساتھ میں شاہ محمود قریشی کی بھی نہیں ہو سکتی۔ لہٰذا اس فیصلے کو ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کیا گیا تھا، اور اب اس پہ بینچ بن چکا ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق اس پہ منڈے کے روز سماعت کریں گے، تو یہ بڑی ایک پازیٹیو چیز ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی پیش رفت ہے سپریم کورٹ کے حوالے سے۔ سپریم کورٹ کے اندر جماعت اسلامی نے، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے اور پی ٹی آئی نے ایک درخواست موو کی تھی، جس کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ الیکشن 90 دن کے اندر نہیں ہو رہے، سپریم کورٹ اس پر وہ کیس کی سماعت کریں۔ صدر نے بھی جو خط لکھا تھا الیکشن کمیشن کو، جس میں انہوں نے 6 نومبر کی ڈیٹ سجسٹ کی تھی، انہوں نے بھی کہا تھا سپریم کورٹ اس پر وہ کیونکہ صوبوں کے اندر بھی ایک دن الیکشن ہو اور مرکز کے اندر بھی ایک دن قومی اسمبلی کا الیکشن ہو، تو اس حوالے سپریم کورٹ اس سے مدد لی جائے۔ سپریم کورٹ نے آج تمام کی تمام درخواستیں واپس کر دی، انہوں نے کہا متعلقہ فورم سے رجوع کریں، ہمارے پاس نہ آئیں۔ تو لہٰذا وہ جو اعتراضات عائد کیے گئے تھے نا رجسٹرار آفس کی جانب سے، اس کو بھی آج پی ٹی آئی نے چیلنج کر دیا ہے۔ اور اب یہ ایک بڑی دلچسپ چیز ہے کہ سپریم کورٹ نے درخواست اعتراض لگا کے خارج کی، اور اب وہ جو اپیل تھی، جو درخواست موو کی گئی تھی، اس کو اگین پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا ہے۔ اور اب چیف جسٹس جو آنے والے ہیں کل سے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب، دیکھتے ہیں وہ آئین کی سر بلندی کے لیے کیا کرتے ہیں۔ ویسے تو وہ پہنچے تھے، آپ کو پتہ ہے جب کوئی بھی جج نہیں گیا تھا قومی اسمبلی، جب سیشن ہو رہا تھا جوائنٹ، اور وہاں پہ زرداری صاحب کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے کہا تھا کہ میں تو جمہوریت پر اور آئین پر ایک تگڑا یقین رکھنے والا جج ہوں۔ تو آپ دیکھتے ہیں اس پر کیا ہوتا ہے۔ آج نون لیگ اور پیپلز پارٹی پچھلے کئی دنوں سے آپ دیکھ رہے ہیں، پہلے تو لگ رہا تھا کہ آپس میں کوئی میچ فکس کر کے ایک دوسرے پہ تنقید کر رہے ہیں۔ رات کو بلاول نے کہا کہ 2013 میں ایک سیاسی جماعت نے جنرل پاشا کے ساتھ مل کے اور افتخار چودھری کے ساتھ مل کے ہمارے خلاف سازش کی۔ آج رانت تنویر صاحب ہیں ان کی جانب سے، اور اس کے علاوہ جناب حنیف عباسی صاحب، یہ دونوں نون لیگ کے تگڑے کینڈیڈیٹ ہیں، ممبر ہیں راولپنڈی سے، انہوں نے چودھری تنویر صاحب انہوں نے پریس کانفرنس کی، اور اس کے اندر حنیف عباسی صاحب نے کہا کہ نون لیگ جو ہے نا اپنی کارکردگی کی بنیاد پر الیکشن لڑے گی، کارکردگی کی بنیاد پر جیتے گی، پیپلز پارٹی کی طرح نہیں کہ بھٹو کو لے کے آ جائیں۔ انہوں نے کہا وہ بھائی بھٹو مر چکا ہے، آپ لوگ جو بھٹو کو بیچ رہے ہو نا کہ بھٹو زندہ ہے، بھائی بھٹو مر چکا ہے، آپ دفن کر دیں بھٹو کو، اب بھٹو کی جو آخری رسومات ہے نا وہ ادا کر دیں۔ تو اندازہ کریں اس نہج پر اب یہ آپس میں کل تک اکٹھے تھے، اور دنیا کا سب سے بہترین وزیر اعظم شہباز شریف تھا، بلاول صاحب کہتے تھے، اور آج اس طرح اس قدر بلو دا بیلٹ چلے گئے ہیں، اس قدر گر گئے ہیں کہ حنیف عباسی کہتے ہیں کہ اس کو آپ دفن کر دیں، کہ پیپلز پارٹی کی کارکردگی ہمیشہ صفر تھی، صفر رہے گی، اور ذوالفقار علی بھٹو کو لے کر یہ ہمیشہ ایک کارڈ چلتے ہیں۔ تو بھٹو، انہوں نے کہا میں قوم کو بتانا چاہتا ہوں بھٹو مر چکا ہے۔ اس سے پہلے بھی وہ آج ندیم افضل چاند نے بھی لاہور میں گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ اب ہمارا قصور تو نہیں ہے، اب اگر یہ ووٹ کو عزت دو کے بیانیے سے پیچھے ہٹے ہیں، یہ بیانیہ ان کے پاس نہیں رہا، تو اس میں ہمارا قصور تو نہیں ہے نا کہ ہم نے ان کے ساتھ کچھ کیا ہے۔ بہرحال یہ ساری چیزیں ہیں، یہ لڑائی ایک چل رہی ہے۔ آج جنرل ندیم انجم کے حوالے سے بھی کافی چیزیں کنفرم ہو گئی ہیں کہ ان کو بھی ایکسٹینشن مل گئی ہے، اور اگلے آنے والے دنوں میں آپ پتہ چلے گا کہ معاملات کس طرف کو جا رہے ہیں۔ یعنی نواز شریف کو وزیر اعظم بنانے کے لیے ساری سٹرگل ہو رہی ہے، پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہا،
تو لہٰذا اب یہ لڑائی جو ہے نا یہ اگلے آنے والے دنوں میں بڑی شدت اختیار کر جائے گی، اور پھر یہ بہت سارے لوگ، پہلے پی ٹی آئی تھی اور پھر بہت ساری جماعتیں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک نظر آئیں گی۔ اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔